अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। और आज हमारा जो प्रोग्राम है ब्रिगेडियर इमरान मलिक साहब के साथ, वो बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। ख़ास तौर पे इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर का जो आइंदा दौरा ए रूस है, वो उसकी बाज़गश्त जो है वो अब मुख्तलिफ जगहों पे सुनना शुरू हो गई है। ख़ास तौर पे ये भी इत्तलात आ रही हैं कि COS जो हैं, चीफ साहब, ये जा रहे हैं अमेरिका। और ये प्राइम मिनिस्टर के दौरे से पहले अमेरिका जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं, इसका ज़रा तज्ज़िया करेंगे। और साथ-साथ इस वक़्त पूरी दुनिया में हम देख रहे हैं कि खलबली सी मची हुई है यूक्रेन के हवाले से। अमेरिका ने फ़ौजें भेजनी शुरू कर दी हैं मुख्तलिफ जगहों पे, अपने लोगों को बाहर बुला लिया है, मुख्तलिफ जो उनके लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं, यूरोपियंस के जो लोग काम कर रहे हैं वहाँ पे, उनको सबको बुलाया जा रहा है वापस। एक अजीब-सा माहौल जो है वो जंगी माहौल जो जिसको जिंगुइस्टिक एक माहौल आप कह सकते हैं, वो बन गया हुआ है। इसका क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है और इसमें मुख्तलिफ चीज़ें जो है समझने के लिए हम बात करेंगे ब्रिगेडियर इमरान मलिक साहब से और उनसे पूछेंगे कि वो इसको पूरे सिनेरियो को किस तरह देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। वालेकुम अस्सलाम। ब्रिगेडियर साहब, ये जो इस वक़्त हम देख रहे हैं एक पूरा एक टेंशन की फ़िज़ा है। उधर से रूस भी अपनी फ़ौजें वहाँ पे बॉर्डर पे ले आया है, उधर से ये जो अमेरिकन कैंप है ये भी अपनी-अपनी मूव्स कर रहे हैं। आप इस सारे मामले को किस तरह देख रहे हैं जी? हो क्या रहा है? बहुत नवाज़िश इसरार साहब आपने अपने प्रोग्राम में शामिल किया। देखिए अभी इस वक़्त जो है एक बहुत बड़ी टसल चल रही है एट द ग्लोबल लेवल फॉर ग्लोबल सुप्रीमेसी। ठीक। और अमेरिका जैसे हम सब जानते हैं वो अब ये समझता है कि उसकी जो सिंगुलर और सॉलिटरी पोज़ीशन थी एज़ द ओनली सुपर पावर ऑफ द वर्ल्ड वो अभी अंडर सीरियस थ्रेट है। नॉट हुँ, ओनली फ्रॉम रशिया बट फ्रॉम चाइना एज़ वेल। और उसको डर ये है कि अगर रशिया और चाइना दोनों मिल गए तो उसकी ये जो पोजीशन है एज द ओनली सुपर पावर ऑफ द वर्ल्ड वो बहुत सख्त खतरे में पड़ जाएगी। तो अभी जितनी भी ये हैजान खेज किस्म की वो हरकत कर रहा है वो शायद इसी एक ऑब्जेक्टिव की तरफ है कि अपनी सुपर पावर का स्टेटस जो है हुँ। उसको वो मेंटेन कर सके और ये जो थ्रेट उसको नजर आ रही है एक रशिया की तरफ से और एक चाइना की तरफ से उनको वो किसी तरह से न्यूट्रलाइज कर सके। अब अगर हम जी, खाली यूरोप में देखें तो वहाँ यूक्रेन की जो सूरत हाल है उसको अब उसने एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया है। ये हम सब जानते हैं कि नेटो की एक्सपेंशन जो है बहुत एग्रेसिव किस्म की वो ईस्टर्न यूरोप के अंदर जा रही है और वो तमाम हुँ, सोवियत रिपब्लिक्स को एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहे हैं, हुँ। जो कि डायरेक्टली रशियन स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस और जो रशियन पेरीमीटर ऑफ सिक्योरिटी जो है उसके अंदर मुदाखलत है। और रशिया ने जारी बात है उसके खिलाफ अपने कार्रवाइयाँ शुरू की हैं। और वो जो अभी उन्होंने यूक्रेन में तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा फ़ौज जमा कर ली है और बेलारूस में भी उन्होंने तकरीबन 30,000 फ़ौज और बाकी सारे अपने वेपन सिस्टम जो वहाँ ले आए हैं। हुँ, तो बुनियादी तौर पर यही एक उसकी वजह है कि वो नेटो की एक्सपेंशन जो है उसको वो डिटर करना चाहते हैं। ठीक। दूसरी तरफ नेटो जो है वो इसी को एक बहाना बनाकर और ईस्टर्न यूरोप के अंदर अपने आप को मुस्तहकम कर रहा है मुस्तहकम। और उसने 3,000 फौजी जो अमेरिकन से जी भेजे हैं हाँ। ईस्टर्न यूरोप के अंदर पोलैंड, रोमानिया, जर्मनी में। और बाकी ममालिक ममालिक जो हैं वो भी अपनी अफवाज वहाँ पे बढ़ा रहे हैं। तो एक काफ़ी डेलिकेट किस्म की वहाँ पे सिचुएशन बन रही है। अभी हम ये देखते हैं कि जब विंटर ओलंपिक्स की चाइना में बीजिंग में जब इनॉग्रेशन हुई तो वहाँ पे पाकिस्तान के इमरान खान भी मौजूद थे और प्रेसिडेंट पुतिन ऑफ रशिया भी वहाँ मौजूद थे। और बाकी जो और बहुत सारी वहाँ पे बातचीत हुई बीजिंग में। एक बहुत ही अनयूजुअल और अनएक्सपेक्टेड जो उसका एक हुँ, नतीजा निकला वो ये था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को प्रेसिडेंट पुतिन ने इनवाइट किया है जी टू हाँ। विजिट रशिया। आमतौर पर ये कहा जाता है कि जी आप एट अ कन्वीनियंट टाइम आप आएँ। हाँ, मगर ये क्या कि वो फ़रवरी के पहले हफ्ते में वो बीजिंग गए हैं जहाँ पे हुँ, सपोज़िटली या असेस हम कर सकते हैं कि उनको इन्विटेशन दिया गया है। और इसी महीने के आखिर में हाँ। वो रशिया का ट्रिप कर रहे हैं। तो क्या ये वहाँ पे पाकिस्तानी डेलीगेशन और रशियन डेलीगेशन में वहाँ पे बातचीत हुई है? क्या कोई पार्लेज़ हुए हैं? क्या हुँ, कोई ऐसी अंडरस्टैंडिंग की गई है कि जिसके तहत फिर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है वो रशिया का ट्रिप कर रहे हैं? हुँ, तो अब इसके बायलैटरल भी मुबारकात हो सकते हैं और इसके इंटरनेशनल जो है इम्प्लीकेशंस भी होंगी। अगर हम बायलैटरल देखें तो उसमें इकोनॉमिक्स में हम ये देख सकते हैं इकोनॉमिक डायमेंशन में कि पाकिस्तान को जो नॉर्थ साउथ हमारी गैस पाइपलाइन है जी जो हाँ। कि रशिया हुँ, बना रहे हैं वो भी तकरीबन $3 बिलियन का प्रोजेक्ट है उसके बारे में बात हो सकती है। जी, जी। फिर पाकिस्तान स्टील मिल्स के रिवाइवल
की बात हो सकती है, जिसके अंदर बनाया ही रशिया ने था, और अगर रशिया उसको आके सिर्फ रिवाइव करता है बल्कि एक्सपेंड भी कर देता है, तो जाहिर बात है उसमें पाकिस्तान का और रशिया का भी बहुत फायदा होगा। और तीसरा ये है कि अगर वो सी पैक में और स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के अंदर और इंडस्ट्रियल जोन्स के अंदर रशियंस कुछ इन्वेस्ट करना चाहें तो उस तरह से इकोनॉमिकली तो ये पाकिस्तान को और रशिया के लिए ये तो एक विन विन सिचुएशन हो सकती है। अगर हम मिलिटरीली देखें तो पाकिस्तान को वहां से कुछ डिफेंस इक्विपमेंट भी मिल सकता है, जो कि पाकिस्तान को बहुत सख्त जरूरत है। और ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो ये हेलीकॉप्टर गनशिप्स जो हैं वो पाकिस्तान को चाहिए होंगी। फिर पाकिस्तान को जो JF-17 के इंजन्स हैं वो पहले रशिया से आ रहे थे, अब चाइनीज़ भी आ रहे हैं, तो वो उसके बारे में भी बातचीत हो सकती है। और इस तरह से काफ़ी हद तक पाकिस्तान के और रशिया के जो रिलेशनशिप्स हैं उसमें बेहतरी आ सकती है। और डिफेंस परचेजेज में एयर डिफेंस सिस्टम्स वगैरह भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। अगर हम जियो पॉलिटिकली देखें तो आई थिंक दिस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ इट, कि अगर पाकिस्तान और रशिया के ताल्लुकात इतने अच्छे हो जाते हैं और रशिया थ्रू द सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स एंड अफगानिस्तान ये यहाँ से आकर ये गवादर और कराची और मकरान कोस्ट तक पहुँच जाता है, उसको एक्सेस मिल जाता है, तो ये रशिया के लिए एक बहुत बड़ी मूव होगी एक्चुअली। एक तो वार्म वाटर पोर्ट की तो उनकी है शुरू से ख्वाहिश है, मगर यहाँ पर इंडियन ओशन के ऊपर आकर बैठना और हॉर्मुज़ स्ट्रेट्स के मुंह के ऊपर आकर बैठना, ये उनके लिए एक बहुत बड़ा क्या कहना चाहिए स्ट्रेटेजिक एडवांटेज होगा। तो ये अब ये देखना है हमने कि वहाँ पे ये क्या मामलात होते हैं, किस तरह से वो मामलात आगे चलते हैं और वो फाइनल रिजल्ट क्या निकलता है। लेकिन जिस तरह एक चीज आपने जो बताई ब्रिगेड साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने कही कि पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनको जो इनविटेशन मिला है और जिस तरीके से मिला है और जिस तरह उसमें हमें ऐसे लग रहा है कि जैसे रश किया गया है, वहां पे जब गए हैं वहां पे और उधर ही हमने सुना कि जनाब वो अब जा रहे हैं रशिया भी, इसमें क्या आपकी क्या मतलब गट फीलिंग क्या हो सकती है? क्या वजह कि चाइनीज ने कुछ मीडिएट किया है, उनको कहा होगा कि जी आप बुलाएं प्राइम मिनिस्टर को, हमारे प्राइम मिनिस्टर को, ताकि मामलात को कुछ ना कुछ आगे लेके जाया जाए? मेरे ख्याल में अभी इसके बारे में कोई बिल्कुल वाज़ेह तौर पर तो किसी को मालूम नहीं है, मगर हम खाली असेस कर सकते हैं कि क्या मामलात हुए होंगे। आपको याद होगा हम अपने पिछले कई प्रोग्राम्स में काफ़ी रेगुलर तरीके पे हम बात करते रहे हैं कि चाइना, रशिया, ईरान, पाकिस्तान और तुर्की का एक ग्रुपिंग, एक नेचुरल ग्रुपिंग है जो कि क्रिप्ट का जो कि बन सकता है। और अगर ये वजूद में आ जाए तो ये एक वो न्यूक्लियस बन सकता है जिससे अगर और मुल्क भी रीजन के आ जाएंगे और ये फिर एक कंपीटिंग पोल बन जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स और यूएस लेड वेस्ट के लिए। तो क्या हम ये समझें कि पाकिस्तान और रशिया की जो बॉन्डहोमी एकदम से आई है, क्या उसकी एक वजह ये भी हो सकती है? अब आप ये देखें कि चाइना रशिया का एक यूनाइटेड फ्रंट बन रहा है अमेरिका की पॉलिसीज के खिलाफ, और ये वक्त के साथ साथ ये ज़्यादा मजबूत होता जाएगा, इसलिए मल्टी डायमेंशनल होता जाएगा। और हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि सिर्फ जब अभी रशिया को यूक्रेन के मामले के ऊपर रशिया को अमेरिकन और यूरोपियंस ने बहुत ज़्यादा थ्रेटन किया है कि आपके ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शन लगेंगी। मगर जब प्रेसिडेंट पुतिन बीजिंग में थे अभी विंटर ओलंपिक्स के लिए, तो उन्होंने वहाँ पे 117 बिलियन डॉलर्स के ऑयल एंड गैस कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हैं चाइना के साथ। तो चाइना उनको, इसका मतलब ये है कि रशिया को इकोनॉमिकली भी सपोर्ट करेगा, अगर ये मिलिटरीली भी एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और पॉलिटिकली भी एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, तो यकीनी तौर पर अगर मामलात ऐसे ही चलते रहे तो एक यूनाइटेड फ्रंट बन जाएगा। तो यही जो यूनाइटेड फ्रंट की जो आप बात कर रहे हैं, क्या यही कंसर्निंग है अमेरिकन के लिए कि उन्होंने, जाहिर है कि जो अब COS जा रहे हैं, चीफ अगर जा रहे हैं वहां पे, तो उन्होंने कुछ ना कुछ इस तरह का इजहार किया होगा ना कि जी आप ये क्या कर रहे हैं, हमें क्यों नहीं आपने कॉन्फिडेंस में लिया? तो अब वो कॉन्फिडेंस में लेने के लिए जा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि अमेरिकन जो है वो इस खतरे को भांप चुके हैं कि ये मामला जो है खराब हो सकते हैं हमारे लिए। यकीनी तौर पर अभी देखें, अब हमने पहले भी पिछले एक प्रोग्राम में बात की थी कि इस वक्त अमेरिका के दो मेन एरियाज ऑफ कंसर्न हैं। एक यूरोप, यूक्रेन के इर्द गिर्द घूमता है सारा मामला, और दूसरा इंडो पैसिफिक, जो कि ताइवान और इंडो पैसिफिक फ्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक रीजन की वो बात करते हैं, और एक अपने तय
رولز بیسڈ انٹرنیشنل آرڈر کی وہ بات کرتے ہیں، تو وہ بنیادی طور پر یہ دو ان کے اب مین تھیٹرز آف انگیجمنٹ کہہ لیں، وار ہم نہیں کہتے، انگیجمنٹ کہہ لیں، یورپ میں یوکرین کے ارد گرد اور انڈو پیسفک میں چائنا اور تائیوان کے ارد گرد. تو ظاہری بات ہے کہ اب اگر رشیا اور چائنا اکٹھے ہوتے ہوئے ان کو دکھائی دے رہے ہیں، اور میں نے اپنے شاید ایک آرٹیکل میں لکھا تھا کہ وہ جیو پولیٹیکل کانگرونس ہو رہی ہے ان دونوں کے درمیان میں، نزدیک آ رہے ہیں، اسٹریٹجک کنورجنس ہے، ان کے انٹرسٹ مل رہے ہیں اور وہ اسٹریٹجیکلی اپنے انٹرسٹ کو مل کر سیکیور کرنا چاہیں گے، اور اکنامک انٹرڈیپینڈنس بڑھ رہی ہے. جیسے میں نے ابھی کہا کہ $117 بلین کے تو انہوں نے کانٹریکٹس خالی اسی انوگریشن اولمپکس کی انوگریشن پہ انہوں نے سائن کیے. تو یہ تمام معاملات وہ دیکھ رہے ہیں کہ رشیا اور چائنا آہستہ آہستہ نزدیک آ رہے ہیں. اب اگر پاکستان انہیں مل جاتا ہے تو ظاہری بات ہے اس یونائٹڈ فرنٹ کو تقویت ملتی ہے. ایران جس کے اندر چائنا تقریباً $400 بلین کے ایگریمنٹ سائن کر چکا ہے، وہ اس میں مل جاتا ہے تو اس کو اور تقویت ملتی ہے. پھر نیچرل اس کی ایکسٹینشن اگر کریں تو ٹرکی، وہ اگر سارا مل جاتا ہے تو ٹرکی، ایران، پاکستان، رشیا، چائنا جب یہ سب مل جاتے ہیں تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر یہ نیوکلیس بن جاتا ہے اور باقی ریجنل کنٹریز جیسے سینٹرل ایشین ریپبلکس ہیں اور افغانستان ہے اور دوسرے ممالک ہیں، جب وہ اگر اس میں آ کر مل گئے تو ایک بہت بڑا سالڈ بلاک بن جائے گا، جس کے اندر نہ صرف یہ کہ ایک اکنامک پاور ہوگی، یہ ملٹری پاور ہوگی، یہ ٹیکنالوجیکل پاور بن سکتے ہیں، ایک گروپ بن سکتے ہیں، بلاک بن سکتے ہیں. تو میرے خیال میں جب آرمی چیف وہاں پہ جا رہے ہیں، شاید وہ اکیلے نہیں جا رہے ہیں، شاید کچھ اور گورنمنٹ کے بھی یہاں کوئی لوگ ساتھ ہوں گے، تو بنیادی طور پر میرا مقصد میری سمجھ کے مطابق وہ وہاں پہ امریکن کو یہ بتانے جائیں گے کہ آپ کی جو بھی ریزرویشنز ہیں کہ پاکستان رشیا کے ساتھ کیوں اپنے تعلقات بڑھا رہا ہے، تو وہ ان کو ہم ریزرویشنز کو ہم سیٹسفائی کرنے آئے ہیں، ان کو ہم ریموو کرنے آئے ہیں. آپ کی جتنی اپریہنشنز ہیں کہ کیا ہم رشیا اور چائنا کے ساتھ مل کر امریکن انٹرسٹ کے خلاف کوئی کام کریں گے، تو شاید اس کے اوپر بھی وہ ان کو یقین دلانے کی کوشش کریں گے کہ ہمارا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے. اور میرے خیال میں اس کام کے لیے پاکستان آرمی چیف کو اس لیے بھی شاید چنا گیا ہے کہ پاکستان ملٹری کے پینٹاگن کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، وہاں پر تک ان کی رسائی ہے، اور وہ شاید بہتر طور پر اپنا جو ہے پوائنٹ آف ویو وہاں پہ پیش کر سکیں گے. لیکن ایک پوائنٹ آف ویو تو پیش کریں گے. مجھے ایک چیز بتائیں، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپٹ اگر یہ الائنس بنتا ہے یا ایک اس طرح کا ارینجمنٹ بنتا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ اگر ہم روس کے ساتھ ہیں، چائنا کے ساتھ ہیں، تو پھر ہم اپنے انٹرسٹ ان کے ساتھ الائن کر رہے ہیں نا. پھر ہم امریکنز کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جی آپ کے انٹرسٹ کو ہم واچ کریں گے، آپ کے انٹرسٹ کو ہم تھریٹن نہیں کریں گے؟ نہیں، ایسا نہیں. ہم یہاں پر امریکہ کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہم ان کے انٹرسٹ کو واچ کریں گے یا ان کو یہ کیا کریں گے. ہم صرف یہ ابھی مینٹین کرنا چاہ رہے ہیں ایک اسٹریٹجک بیلنس. ہر وقت آج کے دن میں اگر آج کی ہم بات کریں تو پاکستان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک اسٹریٹجک بیلنس کریٹ کرے، جس میں ظاہری بات ہے چائنا جس نے جو کہ ہمارا ٹائم ٹیسٹڈ آئرن بردر ہے، اس کے ہم انٹرسٹ کو تو ہم کبھی بھی اس کے خلاف نہیں جائیں گے. اور ہمارے انٹرسٹ بائی لیٹرل لیول، جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ بہت ہیں رشیا کے ساتھ، تو بائی لیٹرل اپنے انٹرسٹ کو ہم سیکیور کرنے کے لیے رشیا کے ساتھ ہم جائیں گے. رہی بات کرپٹ کی جس کی ہم نے بات کی ہے، تو وہ امیڈیٹ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا. اور یہی بات ہم امریکنس کو ہمیں سمجھانے کی ایکچولی ضرورت بھی ہے، کیونکہ ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ ہمارا زیادہ تر ٹریڈ جو ہے وہ امریکہ اور یورپین یونین کے ساتھ کے ممالک کے ساتھ ہے. اور پھر جو ان کا انفلوئنس عرب کے ساتھ، عرب کے ساتھ ہمارے سارے جو زیادہ تر ہمارے فورن ورکر جو جاتے ہیں کام کرنے کے لیے اور جو وہاں سے ریمیٹنسز آتی ہیں، اس کا ایک بہت بڑا رول ہے ہماری اکانومی میں. تو ہم اس کو بھی خطرے میں نہیں ڈال سکتے. تو پھر وقت پاکستان جو ہے وہ ایک اسٹریٹجک بیلنس ڈیفینیٹلی کریٹ کرنے کی کوشش کرے گا، اور کسی بھی طرح سے وہ تو انہوں نے ڈکلیئر بھی کیا ہے کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں بنیں گے. تو میں نے بات کی کرپٹ کی، وہ میں نے کہا ہے کہ یہ بن سکتا ہے، اور اس کے خد و خال جو ہے وہ ابھر رہے ہیں. اب کب بنتا ہے، کس اسٹیج پہ جا کے وہ کرسٹلائز ہوتے ہیں یا مٹیریلائز ہوتے ہیں، وہ ابھی خیر دیکھنے کی بات پتہ نہیں. ٹھیک ہے. اچھا، ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ لیں کہ آج جو فارن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی ریئیکٹ کیا ہے اس کے اوپر، اور ہم نے یہ خبر سنی کل کہ افغانستان کے جو فنڈز ہیں ان میں سے جو آدھے فنڈز ہیں وہ
یوز کیے جا رہے ہیں افغانستان کے لیے، جو 9/11 کے وکٹمس ہیں ان کے لیے، تو اس کے اوپر فارن منسٹر بھی بولے ہیں کہ جی یہ تو ان کا حق ہے، یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں. اور میں امریکن میڈیا کو بھی دیکھ رہا تھا، بہت سے انٹلیکچوئل جو ہیں انہوں نے اس کو کرٹیسائز کیا ہے کہ جی یہ ان کا حق ہے، آپ ان کے پیسے جو ہیں وہ وکٹمس کو کیسے دے سکتے ہیں. تو اس کے اوپر آپ کی کیا اوپینین ہے برگیڈ صاحب؟ آئی تھنک یہ تو بالکل صاف واضح طور پر دس از ڈیکوائٹی، دس از ڈاؤن رائٹ کیا کہنا چاہیے ہائی ہینڈیڈنیس ہے یہ تو امریکن گورنمنٹ کی. ایک بات تو یہ ہے کہ سارے پیسے افغانستان کے ہیں، سب سے پہلی بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ 9/11 کے واقعے میں کوئی افغانی شامل نہیں تھا، شامل نہیں تھا، اور افغانستان کا کوئی ہاتھ بھی نہیں تھا. افغانستان کا کوئی ہاتھ بھی نہیں تھا اس میں. اگر افغانستان نے اسامہ بن لادن کو وہاں پر پناہ دی ہے تو وہ تو وہ حادثہ ہونے کے بہت بعد دی ہے. اور اگر انہوں نے کسی کے خلاف کارروائی کرنی ہے امریکنز نے، تو ان کو ان ممالک کے خلاف ایکشن لینا چاہیے جہاں سے وہ تمام لوگ یا ٹیررسٹ آئے تھے جنہوں نے یہ کارروائی کی تھی. اور اگر وہ افغانستان کو صرف اس وجہ سے مطلب مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں اور اس کو پینلائز بھی کر رہے ہیں کہ اس نے وہاں پہ اسامہ بن لادن کو پناہ دی تھی، تو پھر اس کو بھی یہ بات کہیں کہ بھائی ہم اس وجہ سے آپ کو کر رہے ہیں، اور پھر انٹرنیشنل لا میں وہ اس کو جسٹیفائی کریں کہ لیگلی ان کا کیا حق ہے کہ وہ کسی اور ملک کے پیسے کے اوپر وہ اس طرح سے اس کو اپنا کنٹرول ظاہر کریں اور اس کو استعمال کر لیں، اس کو بانٹ دیں. امریکہ کا کوئی حق نہیں ہے افغانستان کے پیسوں کے اوپر. تو اس میں پھر افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے ان کے پاس ریڈریسل کے لیے کیا آپشنز ہو سکتی ہیں؟ آئی تھنک ابھی تک جو امریکہ کی اور خاص طور پر یا اور ان کے ویسٹرن الائز جو ہیں ان کی جو پالیسیز رہی ہیں ٹورڈز افغانستان وہ بالکل سمجھ سے بالا تر ہیں، اور اس میں لگتا ہے کہ دیر از این ایلیمنٹ آف وینجنس، اور جو وہاں پہ ان کو شکست ہوئی ہے وہ شاید اس کے وہ زخم جو ہیں وہ ابھی تک ان کے ہرے ہیں اور وہ اس سے تل ملا رہے ہیں ابھی تک، اور وہ اس کو ابھی تک بھول نہیں سک رہے ہیں. میرے خیال میں بھولیں گے بھی نہیں، کافی ٹائم لگے گا. اور اسی وجہ سے ابھی تک افغان گورنمنٹ کو جو ہے انٹرنیشنل ریکگنیشن نہیں ملی ہے. ہیومینیٹیرین ایڈ کہہ تو رہے ہیں مگر وہ افغان گورنمنٹ کے تھرو نہیں جا رہی، وہ NGOs کے تھرو جا رہی ہے اور UN کے تھرو جا رہی ہے، اور وہ بھی بالکل کترا کر کے. اور اب یہ جو ان کے لیجیٹیمیٹ فنڈز ہیں ان کے پاس پڑے ہوئے انٹرنیشنل سسٹم میں، اس کے اندر بھی وہ اب انہوں نے ایک ڈاکہ ڈالا ہے. تو میرے خیال میں یہ بہت بڑا پریسیڈنٹ بن جائے گا کہ جو بھی طاقتور ہوگا وہ پھر جو بھی کمزور ملک ہے اس کے جو انٹرنیشنل بینکنگ سسٹم میں فنڈز پڑے ہیں وہ اس کے اوپر قبضہ کر لے گا، اس پر قبضہ کرے گا اور اس کو اپنی مرضی کے مطابق استعمال کرے گا. This is not the rules based international order. تو یہ خود اس کو وائلیٹ کر رہے ہیں اور کہتے چائنا کو وہ اتنا وہ پروموٹ کرتے ہیں، خود ہی وائلیٹ کر رہے ہیں اس کو. I think this is totally unfair, totally unjust. It should not happen. اچھا، کوڈ کی آپ نے تھوڑا سا ذکر کیا تھا، مجھے ذرا بتائیں کہ ایک میٹنگ ہوئی ہے آسٹریلیا میں، آسٹریلین پرائم منسٹر نے ایڈریس کیا جس میں ٹونی بلنکن بھی موجود تھے، انڈین فارن منسٹر بھی موجود تھے، اور اس کے اوپر انہوں نے بات کیا. تو اس کے اوپر ریئیکشن جو ہے وہ چائنا کا بڑا شدید قسم کا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ پہلے تو انڈو پیسفک کی بات کرتے تھے اس کوڈ میں، اب یہ انہوں نے شروع کر دیا جی کہ چائنا کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے، اور یہ اس کو ایک ملٹری الائنس بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ کیا واقعی ایک سیریس چیز جو ہے، یہ نیا ٹرینڈ اس میں انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے جی کوڈ میں؟ نہیں، اس میں تو مطلب ہمیں تو ہے جتنے بھی ہم نے ڈسکشنز کیے ہیں، ہمیں تو شروع سے کبھی بھی کوئی اس کے اندر شک نہیں تھا کہ یہ ابھی اس کو اسٹریٹجک ڈائلاگ کہہ رہے ہیں، مگر اس کا جو عین مقصد جو ہے وہ ایک ملٹری الائنس ہے. آپ یورپ میں جب یہ رشیا کے خلاف ابھی اپنے آپ کو پچ کر رہے ہیں تو وہاں پہ نیٹو موجود ہے. انڈو پیسیفک میں ان کے پاس کوئی الائنس موجود نہیں تھا. انہوں نے کوڈ کو کریٹ کیا، انہوں نے آکس کو کریٹ کیا جو کہ ابھی آسٹریلیا کو 16 نیوکلیئر پاورڈ سبمرینز دیں گے. تو ظاہری بات ہے کہ اب جب اور یہ میٹنگ بھی شاید کینبرا میں ہوئی ہے اور آسٹریلیا میں ہوئی ہے، یہ آسٹریلیا میں یا میلبرن میں ہوئی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آہستہ آہستہ ابھی کوڈ جو ہے وہ ایک ملٹری اس کے ملٹری ڈائمینشنز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ نظر آنے شروع ہو رہے ہیں. اور ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ کوڈ میں ہندوستان شامل ہے. اگر امریکہ
اور اس کے دوسرے allies جو ہیں اور ان کی نیویز جو ہیں اور ایئر فورسز جو ہیں اگر وہ انڈو پیسیفک میں جا کر چائنا کو اوور ویلم کرنے کی یا اس کو کنٹین کرنے کی کوشش کرتی ہیں یا اس کے اوپر پریشر ڈالنے کی کورس کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہندوستان کا ایک ہمالیاز کے اندر زمینی بارڈر لگتا ہے چائنا کے ساتھ لداخ میں اور وہ جو سارا اروناچل پردیش تک. تو وہاں پر ہندوستان کو بھی یہ ٹاسک دیا جا سکتا ہے کوڈ کی طرف سے کہ وہ چائنا کو یہاں پہ انگیج رکھے. تو کل کو اگر جنگ ہوتی ہے تو وہ چائنا کو پھر ایٹ لیسٹ ان 2 فرنٹس کے اوپر انگیج کر سکتے ہیں. ایک سمندر سے جہاں پہ ان کی نیویز اور ان کی جو ایئر فورسز ہیں اور میزائل فورسز کام آ سکتی ہیں, اور دوسرا زمین پہ ہمالیاز کے اندر جہاں پہ وہ ہندوستان کو استعمال کریں گے کہ وہ اپنی ملٹری کے ساتھ اگر اور کچھ نہیں کر سکتا. میرے نہیں خیال کہ ہندوستان میں اتنی ملٹری کیپیسٹی ہے کہ وہ چائنا کو یہاں پہ اوور ویلم کر سکے ہمالیاز میں یا یہ اس میں لداخ میں اور اروناچل پردیش میں, مگر کم از کم وہ چائنا کو انگیج کر سکتے ہیں, فکس کر سکتے ہیں کہ چائنا یہاں سے اپنے ریسورسز جو ہیں وہ ان کو شفٹ کر کے کہیں انڈو پیسیفک کی طرف یا مشرق کی طرف نہ لے کر جا سکے. تو انڈیا کا بھی ایک رول ہوگا اس کے اندر پکا. اس کے بعد انڈین اوشن کے اندر انڈین نیوی کو بھی ٹاسک دیے جا سکتے ہیں کہ وہاں سے جو لیٹس سے ایسٹ ویسٹ ٹریڈ جو ہے, جو چائنیز ٹریڈ ہے جو جا رہا ہے مطلب یورپ سے اور مڈل ایسٹ سے گزرتا ہوا اور ملاکا اسٹریٹ سے گزرتا ہوا وہ جاتا ہے پیسیفک میں, تو اس کو بھی اگر کسی اسٹیج پہ اس میں کوئی رکاوٹ ڈالنے کی اگر ضرورت پڑی تو انڈین نیوی کو وہاں پہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. تو ابھی ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ کوڈ آخرکار بنا کیوں تھا, اس کا آبجیکٹو کیا تھا. Objective was to contain the meteoric rise of China. اور اس کو روکنے کے لیے ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے. یہ چائنا کے اوپر کوئی اکنامک سینکشن نہیں لگا سکتے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنے زمانے میں تمام ٹریڈ وارز شروع کی اور ڈیوٹیز اور ٹیرفس لگائیں مگر کوئی فرق نہیں پڑا. ابھی بھی جو بائیڈن نے بھی وہ معاملات کسی طرح سے سلجھائے نہیں ہیں. تو ان کو اکنامیکلی وہ نہیں کر سکتے کوئرس چائنا کو, ڈپلومیٹکلی نہیں کر سکتے, ملیٹریلی نہیں کر سکتے. تو کس طرح سے کریں گے؟ تو وہ پھر ایسے ہی کریں گے کہ الائنسز بنائیں گے, اور جب وقت آئے گا, جنگ کا وقت آئے گا, تو اسی ریجن سے کولیشنز آف ولنگ بنائیں گے کہ جو ممالک اس وقت ان کے ساتھ مل جائیں گے اور پھر یہ کوشش کریں گے کہ چائنا کے اوپر پریشر ڈالا جا سکے. مگر ہمیں ایک بات بھولنی نہیں چاہیے کہ چاہے وہ یورپ ہو, یوکرین کے ارد گرد کا معاملہ ہو, چاہے وہ انڈو پیسیفک کو تائیوان اور چائنا کا معاملہ ہو, جنگ اگر ہوئی تو اٹ ول انشور ڈسٹرکشن فار آل. میوچلی ایشورڈ ڈسٹرکشن جو ہے وہ پوری دنیا کی ہوگی, اور اگر یہ جنگ ہو گئی تو اس کے بعد پتہ نہیں دنیا کی کیا شکل بچی, دنیا کیا رہے گی. میرے خیال میں عقل مندی یہی ہوگی کہ یہ جنگ سے دور ہی رہے سب. اچھا ایک چیز ذرا تھوڑا سا آخری میں ہمارے پاس چند لمحات ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ذرا یہ جو بلوچستان میں معاملات چل رہے تھے پچھلے دنوں میں, ہم نے دیکھا کہ اٹیکس ہوئے ہیں, پاکستان کی فورسز کے اوپر اٹیکس ہوئے ہیں, مختلف جگہوں پہ ہوئے ہیں اور بڑے کوآرڈینیٹڈ اٹیکس ہوئے ہیں, اور اس کو بڑا انہوں نے بڑا یعنی ٹیکنالوجی یوز کی ہے اس میں. ایک ساتھ ساتھ دوسری خبریں بھی یہ آ رہی ہیں کہ ان کو سپورٹ جو ہے وہ اوبویسلی اکراس دا بارڈر بھی مل رہی ہے, اور پھر ایک اور خبر بھی آئی ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کا نام تو ہم نے سنا تھا, اب تحریک طالبان انڈیا بھی سنا ہے کہ لانچ کر دی گئی ہے. تو یہ کیا ہو کیا رہا ہے بریگیڈیئر صاحب, اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں یہ تو اس کا تمام یہ جو باتیں یا واقعات جو ہو رہے ہیں یہ صرف ایک اس چیز کا شاخسانہ ہے کہ 20 سال امریکہ اور ان کے ایلائز جو ہیں وہ افغانستان میں رہے, اور انہوں نے میرے خیال میں غصے میں ایک گولی ایک میزائل بھی فائر نہیں کیا ان تمام ٹیررسٹ گروپس کے اوپر, جس کو ہم ٹیررزم سینٹرل کہتے رہے ہیں اپنی بات چیت میں بھی اور اپنے لکھنے میں بھی. تو اب وہ ٹیررزم سینٹرل جو ہے اس کے اوپر انہوں نے کوئی کبھی بھی حملہ نہیں کیا, کبھی بھی اس کے اوپر قدم نہیں لگائی. اب جب یہ وہاں سے اٹھ کر چلے گئے ہیں تو اب ان کو کھیلنے کا پھلنے پھولنے کا موقع مل رہا ہے ان تمام ٹیررسٹ گروپس کو. اور ابھی مجھے جو اب تک پڑ رہا ہے کہ ہم نے ایک اپنی طرف سے ہم نے آپریشن ضرب عرض کے بعد ٹیررزم کو اپنے ملک سے کافی حد تک باہر نکال پھینکا تھا. اب جو ہے میرے خیال میں آپ یہ سمجھیں کہ افغانستان کی حکومت کی کمزوری کہہ لیں یا جو بھی مجبوری ہے کے تحت وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے ہیں, تو یہ ٹیررزم کی جنگ جو ہے یہ واپس پاکستان میں آ رہی ہے.
the battlefield of terrorism is going to be Pakistan again. जहाँ तक हमारी फेंस है जो हमने बहुत बर वक्त बना ली है, about 97-98% बन गई है, उससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा है इनको रोकने में। मगर अब ये नीचे वाली साइड जो है सदर्न एंड जो है टुवर्ड्स ईरान, वो अभी मुकम्मल हो रही है, तो वहाँ पे अभी इनके पास मौके हैं जहाँ से ये भी सदर्न बलूचिस्तान में ये वहाँ से अभी भी उनको एक्सेस मिल रही है। आप ये देखें कि इन्होंने अमेरिकन और दूसरे वेस्टर्न वेपन्स और इक्विपमेंट इस्तेमाल किया है। अभी अगर एक ट्रेंड सोल्जर को आपने नए इक्विपमेंट पे ट्रेन करना हो तो उसके लिए भी टाइम लगता है, उसके लिए भी एफर्ट लगता है। आपने नया वेपन है, उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आपने उसको कैसे इस्तेमाल करना है, नाइट विजन डिवाइस आपने उसके ऊपर लगानी है, आपने उसको कैसे इस्तेमाल करना है, फिर उसको एक्सपीरियंस क्या है कि रात को मैंने देख के किस तरह से उसमें से निशाना लेना है, कितनी रेंज से मैंने फायर करना है। फिर स्नाइपर्स जो हैं, स्नाइपर्स इज अ वेरी स्पेशलाइज्ड जॉब। स्नाइपर्स की ट्रेनिंग में बहुत टाइम लगता है, उनको वो वेपन देना कि जो 1000 मीटर तक फायर कर सके, उससे ज्यादा फायर कर सके और निशाने पे उनकी गोली आकर लगे, उनकी ट्रेनिंग किसने की। फिर आज से पहले टेररिस्ट क्या करते थे, कहीं बम लगा दिया, कहीं आईईडी लगा दी, कहीं चलते फिरते किसी के ऊपर गोलियां बरसा दी और भाग गए। इस दफा वो एक ग्रुप के सूरत में आए हैं, एक की सूरत में आए हैं, तो उनको उसके लिए भी ट्रेनिंग चाहिए कि एक ग्रुप के तौर पे जब उन्होंने हमला करना है तो कैसे करेंगे। 2-3 सब ग्रुप में बच जाएंगे, एक छोटा ग्रुप दूसरे से छोटे ग्रुप को सपोर्ट करेगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे मूव करते हुए आएंगे, फायर एंड मूव जिसको हम कहते हैं, या कैसे आएंगे। तो ये इस बात की गमाजी है कि एक बहुत बड़ा एफर्ट किया है इन टेररिस्ट की जो टैक्टिक्स है उनको चेंज करने के लिए, उनका जंग लड़ने का, टेररिस्ट एक्टिविटीज करने का तरीकाकार बदल गया है, इनके हथियार बदल गए हैं, इनकी टैक्टिक्स बदल गई हैं। तो जाहिर बात है पाकिस्तान अब इनको उनके लेवल पे आके ही टकरेगा और इनका कला कमा करेगा। कोई ऐसी मतलब हमारे लिए कम से कम घबराने की बात नहीं है। हमें अपनी टैक्टिक्स जो हैं इनके खिलाफ इनकी टैक्टिक्स को मद्देनजर रखकर अभी थोड़ी तब्दील करनी पड़ेंगी। मगर इसमें बात बिल्कुल क्लियर है कि इंडिया है इसके अंदर इन्वॉल्व, और इसके अंदर होस्टाइल एजेंसीज और उनके ममालिक भी इन्वॉल्व हैं। और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि गवादर जो सीपैक का एक बहुत बड़ा क्या कहना चाहिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी आप समझ लें इसको एक किस्म की, उसके ऊपर बहुत से लोगों को क्या कहना चाहिए एतराज़ात हैं कि उनके अपने जो पोर्ट्स जो हैं उनकी वैल्यू इसकी वजह से काफ़ी कम हो जाएगी। और आखिरी बात कि सीपैक और BRI जो है ये एट ग्लोबल लेवल ये बहुत खटकता है अमेरिका को और वेस्टर्न एलाइज को, और उसके चंद एलाइज जो हमारे इलाके में भी है, हिंदुस्तान को तो खैर है ही है। तो अगर बलूचिस्तान डिस्टेबलाइज होगा तो सीपैक डिस्टेबलाइज होगा, और सीपैक डिस्टेबलाइज होगा तो BRI डिस्टेबलाइज होगी। लेकिन एक चीज मुझे जरा बता दें कि जिसकी तरफ आपने इशारा किया था, आपने ईरान की तरफ इशारा किया है, ये जो सूरत-ए-हाल बन रही है, ईरान तो पार्ट ऑफ होल गेम है, मतलब वो चाइना के साथ उनका मामला चल रहा है, तो वो क्यों ये चाहेंगे कि एक सिर्फ अपने इशू की वजह से पूरे के पूरी जो गेम है उसको खराब करें। क्योंकि जाहिर है अगर वो करते हैं और ग्वादर को एंडेंजर करते हैं या थ्रेटन करते हैं किसी भी तरीके से, तो वो तो चाइनीज को भी तो वो नाराज कर रहे होंगे ना। These are wheels within wheels within wheels जो कि ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स में होता है। आप हिंदुस्तान को ले कि अमेरिका का स्ट्रेटेजिक एलाई वो पार्टनर बना हुआ, नॉट एलाई, इंडिया इज अ स्ट्रेटेजिक पार्टनर ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स। मगर यूक्रेन के मामले में वो रशिया के खिलाफ नहीं जाएगा, मगर चाइना के खिलाफ वो जरूर क्वाड का हिस्सा बनेगा। और अभी जैसे वो ऑस्ट्रेलिया में अभी उन्होंने वहाँ पे वो मीटिंग भी अटेंड की है, और इस तरह से तो ममालिक जो है वो अपने इंटरेस्ट को जो अपने इंटरेस्ट जो है नेशनल इंटरेस्ट जो है उनको भी मद्देनजर रखते हैं। तो ये गेम है, जो जियोपॉलिटिकल एनवायरनमेंट उस वक्त प्रिवेल कर रही हो उसके मुताबिक तमाम ममालिक जो है वो अपने इंटरेस्ट को भी या अपनी पॉलिसीज को भी थोड़ा एडजस्ट करते हैं और उसके हिसाब से चलते हैं। तो क्या आप समझते नहीं है कि फिर हमें ईरान के साथ थोड़ा सा एंगेज करना चाहिए, हाईएस्ट लेवल पे प्राइम मिनिस्टर जाएं या वो उनको बुलाया जाए या हमारे चीफ जाएं या जिस तरीके से भी, ताकि ये चीजें सॉर्ट आउट हो सकें? बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। और ईरान हमारा हमसाया मुल्क है, हमारे बहुत अच्छे बरादराना ताल्लुकात भी हैं। और अगर कोई मामलात हैं कि वो ये समझते हैं कि गवादर की वजह से चाबहार की कोई वैल्यू कम हो जाएगी या कुछ हो जाएगा, तो मेरे ख्याल में मेक देम सिस्टर पोर्ट,
ایک ہاں سڑک بنائیں گوادر اور شاہبار کو کنیکٹ کر دیں اور ایک ریلوے لائن بچھا دیں دونوں کے درمیان میں ہاں اور دونوں مل بالکل ٹھیک، کر یہ سارے کام کریں تو یہ ممکن ہے. ممکن ہے، ممکن ہے، ضرب ٹھیک، ضرورت اس بات کی ہے کہ دونوں گورنمنٹس جو ہیں وہ اس کو اس طرح سے دیکھیں کہ ایک کوآپریشن ہو ہاں تو دونوں کا ون ون سولوشن ہو تو دونوں کا فائدہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ تحریک طالبان انڈیا کے بارے میں تھوڑا سا مجھے بتا دیں کہ جب ان کا پتہ ہے کہ ٹی ٹی پی آلریڈی ان کا پون ہے، ان کے مطابق چل رہے ہیں، تو پھر ٹی ٹی آئی کا کیا فائدہ ہے؟ کیوں بنائی ہے انہوں I really don't know کہ یہ انہوں نے کیسے کہاں سے یہ نکل آئی ہے، اس کے بارے میں تھوڑا معلوم کرنا پڑے گا. نے؟ ٹھیک، مطلب اس کے دو امیڈیٹلی جو میرے ذہن میں باتیں آتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اٹ کوڈ بی اے ریئیکشن کہ جتنی بھی یہ مسلمانوں کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں ہندوستان کے اندر، جیسے کہ ابھی وہ حجاب والا چکر چلا اور مسلمان خواتین کے اوپر جو یہ ظلم ڈھا رہے ہیں، پھر جو انڈین مسلمس کے اوپر ظلم ڈھا رہے ہیں، جو کشمیری مسلمس کے اوپر یہ ظلم ڈھا رہے ہیں، تو اس کے خلاف ایک ریئیکشن ہو سکتا ہے کہ ٹیررسٹ میں سے شاید ایک گروپ بن گیا ہو. اور دوسرا اس کا اسپیکٹ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک انڈیا کی اپنی ہی کریشن ہو. جی یہ کہا یہی جا رہا ہے کہ یہ را نہیں بنایا اس کو. ہاں جی بالکل. اور اس میں مجھے کوئی حیرانی نہیں ہوگی اگر ڈرا نے یہ خود ہی بنایا ہو. اس کو وہ استعمال کریں گے ایز اے کنڈویٹ، ایز اے ٹول فار فالس فلیگ آپریشنز. اور یہ ان کے تھرو فالس فلیگ آپریشنز کرا کر یہ کبھی پاکستان کو مورد الزام ٹھہرائیں گے اور کبھی افغانستان کو اور کبھی کسی کو، اور اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کریں گے. بہرحال اس کے بارے میں ہمیں اور معلوم کرنے کی ضرورت ہے اور اس کا بھی انشاءاللہ. اچھا آپ نے وہ حجاب کا ذکر کیا، آپ سے بات ختم کرنے کو دل نہیں چاہ رہا. حجاب کا ذکر آپ نے کیا اور اس کی یہ جو کنٹروورسی ہے برگیڈ صاحب، یہ پوری دنیا میں اس کے اوپر لوگوں کا ریئیکشن آیا ہے. آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ کیا ماحول وہاں پہ بن گیا ہوا ہے کہ لوگوں کو جو چاہتے ہیں پہننے کی اجازت ہونی چاہیے، جو ان کا کانسٹیٹیوشن ان کو انشور کرتا ہے، لیکن اب وہاں پہ دیکھیں حالات کیا بن رہے ہیں. I think Modi and his government, BJP government جو ہے یہ they are taking down India to the path of destruction total. اب یہ مجھے جو سمجھ آتی ہے یہ ان کی بیسکلی الیکشن کیمپینز ہیں. الیکشن کیمپینز میں وہ ایک ریلیجیس ڈیوائڈ کریٹ کرتے ہیں. ریلیجیس ڈیوائڈ کو کریٹ کرتے ہیں تو اس سے ہندو ووٹ جو ہے، اب ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ انڈیا میں 80% سے زیادہ ہندو ہیں. تو جب ریلیجیس ڈیوائڈ کو کریٹ کر کے وہ سارا ہندو ووٹ اپنے سائڈ پہ کر لیتے ہیں اور اس سے وہ الیکشن جیت جاتے ہیں. مگر اس کے جو نقصانات ہیں امیڈیٹلی تو ان کو نظر نہیں آ رہے ہیں، مگر آئندہ اس کو نظر آنے شروع ہو جائیں گے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک یہ بھولنا نہیں ہمیں چاہیے کہ ہندوستان میں اس وقت تقریباً 1.5 درجن انڈیپینڈنس موومنٹس چل رہی ہیں. اگر ان انڈیپینڈنس موومنٹس میں ریلیجیس ایلیمنٹس بھی شامل ہو جائے تو پھر آپ دیکھیں کہ کیا ہے. آج انہوں نے حجاب کو کہا ہے کہ یہ ایک ریلیجیس کیا کہتے ہیں ایمبلم ہے یا ایک آئیکن ہے. تو کیا سکھوں کی پگڑی جو ہے وہ ایک ریلیجیس آئیکن نہیں ہے؟ کیا کرسچن جو گلے میں کراس پہنتے ہیں وہ نہیں ہے؟ کیا ہندو جو یلو یا سیفرون کاف لیتے ہیں یا ماتھے پہ وہ ٹیکا لگاتے ہیں کیا وہ نہیں ہے؟ تو جب آپ ریلیجن کو اس طرح سے پولیٹکس کے اندر لے آئیں گے تو پھر عین ممکن ہے کہ وہاں پر جو ہے آرمڈ ریزسٹنس شروع ہو جائے اور یہ گروپس آپس میں مل جائیں. مطلب کیا برا ہے اگر کشمیر کی فریڈم موومنٹ جو ہے اور خالصتان کی جو فریڈم موومنٹ ہے اگر یہ دونوں ہاتھ ملا لیں اور ریلیجیس اپنی جو ہے پرسیکیوشن ہے ریلیجیس پرسیکیوشن کے خلاف دونوں مل کر اپنا جدوجہد شروع کر دیں. Do you see it happening, جی? Do you see it happening? It's very possible. You should never say never in these matters. And I think Narendra Modi and BJP are taking India to the path of destruction. And mumkin hai कि it will cause such an implosion in the Indian society कि India कभी भी दोबारा सेकुलर मुल्क नहीं बन सके. सर्वाइव ना कर सके, ये भी हो सकता है. चलें, सर्वाइव करना मुश्किल होगा. ٹھیک ہے, اس پہ ہم انشاءاللہ جاری رکھیں گے صورتحال اور آپ کا تجزیہ جاری رہے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. حضرت ناظرین تھوڑا سا طویل ہو گیا پروگرام, لیکن کیونکہ برگیڈ صاحب کے ساتھ گفتگو جب ہوتی ہے تو سمجھ نہیں آتی کہ اس کو کیسے کوزے میں کیسے بند کیا جائے, کیونکہ یہ بہت لمبی گفتگو ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ برگیڈ صاحب, انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا جی. تھینک یو ویری مچ. سی یو جی انشاءاللہ. السلام علیکم. بہت نوازش. خدا حافظ. تھینک یو.